السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد والسلام كما آج کے اس درس میں اور واضح رہے کہ درس ابھی جاری ہے صلاۃ کے احکام کے سلسلے میں، اور اس میں بھی عیدین کی نماز کے احکام بیان کیے جا رہے ہیں عیدین کی نماز کے سلسلے میں. پہلی حدیث آج کے اس درس میں، وعن ام عطیہ رضی اللہ عنہا قالت امرنا ان نخرج العواتق والحیض فی العیدین یشهدن الخیر ودعوة المسلمین وتعتزل الحیض المصلى. متفق علیہ. ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ ہم لوگوں کو حکم دیا گیا کہ ہم نکالیں نوجوان اور یعنی لڑکیوں کو اور حتیٰ کہ حیض والی خواتین کو، ان خواتین کو بھی جو حالت حیض میں ہوں، ایم سی کی حالت میں ہوں، ان کو بھی فی العیدین، ان کو بھی عید کی نماز کے لیے یا عیدگاہ کے لیے نکالنے کا حکم دیا گیا. کیا کریں گی وہ جا کر؟ یشهدن الخیر ودعوة المسلمین، وہ اس دن کے اندر جو خیر اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کے لیے رکھا ہے اس خیر کو حاصل کریں گی، حاضر ہوں گی خیر کی اس مجلس میں اور مسلمانوں کی دعاؤں میں. لیکن ایک ملاحظہ ہے، وہ آخر میں ہے، وتعتزل الحیض المصلى، لیکن وہ خواتین جو حالت حیض میں ہوں گی وہ نماز کی جگہ سے الگ ہوں گی، یعنی نماز جب مسلمان پڑھیں گے تو وہ نماز میں مسلمانوں کے ساتھ شریک نہیں ہوں گی بلکہ وہ الگ بیٹھیں گی، لیکن جب مسلمان دعا کریں گے تو ان کی دعاؤں میں شریک ہوں گے. عاتق، عواتق کا لفظ ہے، یہ عاتق کی جمع ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں وہ دوشیزائیں، وہ نوجوان یا جوان لڑکی. عربوں کے اندر ان اس عمر کے اندر جو لڑکیاں ہوتی تھیں ان کے پردے کا عام عورتوں کے مقابلے میں کچھ خاص بھی اہتمام کیا جاتا، اور اس اہتمام کی ایک شکل آپ کو بتاؤں کہ جب بچی جوانی کے دہلیز پہ پہنچ جاتی تو اس وقت سے لے کر اس کو گھر کے ایک کونے میں بٹھا دیا جاتا پردے میں، یہاں تک کہ وہ گھر کے افراد سے بھی کسی حد تک کٹ کر رہا کرتی جب تک کہ اس کی شادی نہیں ہوتی. اس کو کہتے ہیں ذوات الفقر، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں سے ایک صفت ہے کہ آپ کے اندر اتنی حیا تھی، اتنی شرم تھی
جتنا کہ اس عمر کے اس مرحلے کے اندر اس عمر کے اندر بچیوں کو ہوتی ہے کہ وہ بچیاں بالکل پردے میں رہتی ہیں, مکمل پردے میں رہتی ہیں, یہاں تک کہ اپنے گھر میں بھی ہر جگہ نہیں آتی جاتی ہیں, ہر جگہ نہیں پھرتی گھومتی, اتنا ان کے پردے کا خیال رکھا جا رہا ہے. راوی اس حدیث کی صحابی یا ام عطیہ رضی اللہ عنہا اس گروہ کو اور اس عمر کی بچیوں کو بھی عیدگاہ کی طرف نکالنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حکم صادر ہونے کا بیان بطور خاص کر رہی ہیں, اور اس کا ایک مقصد ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جن بھائیوں کے یا جن مسلمانوں کے دلوں کے اندر یہ بات پائی جائے کہ عورتوں کے خواتین کے پردے کا تقاضا یہ ہے کہ وہ عیدگاہ نہ نکلیں, تو یہ ان لوگوں کے سامنے وضاحت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے ہم لوگوں کے لیے یہ حکم صادر ہوا ہے کہ ہم اس عمر کی باپردہ لڑکیوں کو بھی گھر میں نہ چھوڑیں بلکہ ان کو بھی عیدگاہ لے کر جائیں. دوسرا جو لفظ ہے حیض, یعنی حیض والی عورتیں عام طور پر نماز کے لیے کس کو نکالا جاتا ہے, کون جاتی ہیں مساجد؟ جو نماز پڑھنے کے لائق ہوتی ہیں نا, اور سب کو مسئلہ معلوم ہے کہ حالت حیض میں خاتون کے لیے نماز پڑھنا حرام ہوتا ہے, ناجائز ہوتا ہے. اب سوچنے والا سوچ سکتا ہے کہ بھائی ہماری مائیں بہنیں اس حالت میں ہیں تو ان کو وہاں لے جا کر کیا کریں گے, یہ تو نماز بھی نہیں پڑھیں گی, تو کہیں گے چلو ان کو گھر میں ہی چھوڑ دیتے ہیں. یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جماعت خواتین کو بھی حکم دے رہے ہیں کہ یہ بھی عیدگاہ جائیں, اور اس حکم کے اندر یہ وضاحت یا یہ اشارہ پوشیدہ ہے کہ جب اس طرح کی نوجوان لڑکیوں کو بھی جن کو ان کے گھر والے بالکل گوہر کی طرح موتی کی طرح حفاظت سے گھر میں رکھتے ہیں ان کو بھی نکال کر عیدگاہ پہنچایا جا رہا ہے, وہ خاتون جو نماز کے لائق بھی نہیں ہیں ان کو بھی گھر سے نکال کر عیدگاہ پہنچایا جا رہا ہے, تو پھر وہ خواتین جن کے سامنے اس طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے بھلا ان خواتین کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا ہو سکتا ہے, کیا ان کے لیے کسی طرح کی رخصت کسی طرح کی گنجائش پائی جاتی ہے کہ وہ عیدین کے موقع پر عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے اندر گھر میں بیٹھی رہیں عیدگاہ نہ جائیں اس بہانے سے کہ اس میں بے پردگی ہے, اس میں گھر سے باہر نکلنا پڑتا ہے, اور ایسے اور ویسے. کوئی یہ وضاحت یعنی بڑی ہی اہم وضاحت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس طرح کی خواتین کو گھر سے نکل کر عیدگاہ پہنچنے کا حکم دیا ہے تو پھر جن کے ساتھ اس طرح کا کوئی عذر نہیں ہو بدرجہ اولا ان کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ وہ گھر سے نکل کر عیدگاہ جائیں. مقصد کیا ہے؟ فرمائے آج کا دن خیر کا دن ہے, آج کا دن مسلمانوں کو اللہ کی طرف سے جائزہ ملنے کا, جزا ملنے کا, انعام ملنے کا دن ہے. اللہ رب العالمین کی طرف سے جو انہوں نے رمضان کے پورے مہینے میں محنت کی ہے, مشقت کی ہے, روزہ رکھا ہے, قیام اللیل کیا ہے, قرآن کی تلاوت کی ہے, صدقہ کیا ہے, خیرات کیا ہے, اور متعدد جو نیکیاں کی ہیں ان کا بدلہ ملنے کا دن ہے. آج اگر آج یہ گھر میں بیٹھی رہ جائیں گی تو مسلمان جب مل کر دعائیں کریں گے اللہ رب العالمین سے گڑ گڑا کر دنیا اور آخرت کا خیر اور بھلائی طلب کریں گے تو یہ گھر میں بیٹھ کر ان دعاؤں میں شرکت کرنے سے محروم رہ جائیں گے. تو اس لیے ایسی
ایسی خواتین کو بھی نکلنا چاہیے، جب ایسی خواتین کو نکلنا ہے تو دیگر خواتین بدرجہ اولا اس حکم کے اندر شامل ہوں گی. البتہ وضاحت موجود ہے کہ حیض والی خواتین نماز میں شرکت نہیں کریں گی، اس لیے کہ نماز ان کے لیے حرام ہے. عمرنا، صحابی جب یہ صیغہ استعمال کرے حدیث بیان کرتے ہوئے کہ امرتو یا امرنا، تو یہاں حکم دینے والا، اس کا ترجمہ اگر ہم کریں لفظی کہ ہم لوگوں کو حکم دیا گیا کہ ہم لوگ ایسی ایسی خواتین کو عیدگاہ کی طرف لے جائیں نکالیں، اب حکم دینے والے کا ذکر یہاں نہیں ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ صحابہ کرام کو دینی حکم دینے والی ذات کون ہو سکتی ہے اس وقت؟ یقیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہو. صحابی کو چاہے وہ خاتون ہوں، چاہے وہ مرد ہوں، چاہے مفرد کا صیغہ استعمال کیا جائے، چاہے جمع کا صیغہ استعمال کیا جائے، سب صیغے میں حکم دینے والا عامر جو ہے، حکم دینے والا وہ کون ہوتا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. کبھی کبھی اسی طرح کا صیغہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہے، جیسے مثال کے طور پر آپ نے سجدے کے بارے میں فرمایا امرت ان اسجد علی سبعتی اعضاء، مجھے حکم دیا گیا کہ میں سات اعضاء پر سجدے کروں. یہاں حکم دینے والا کون ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء ہیں، سید ولد آدم ہیں، آپ سے اوپر کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے جو آپ کو حکم دے. تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ صیغہ استعمال فرماتے ہیں کہ مجھے حکم دیا گیا، تو یہاں پر حکم دینے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل. صحابی جب کہے تو حکم دینے والے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور یقیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کس کا حکم ہے؟ اللہ رب العالمین کا حکم ہے. لیکن جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود یہ صیغہ استعمال کرنے کے مجھے حکم دیا گیا، تو وہاں اس وقت حکم دینے والا اللہ رب العالمین ہوتا ہے. عید کا دن بڑا ہی مبارک دن ہوتا ہے، اور مسلمانوں کے خیر و بھلائی پر اجتماع کا دن ہوتا ہے، اس لیے اس دن کا خاص اہتمام رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کیا ہے. بعض روایتوں میں آپ کے اہل خانہ کے لیے خود آیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عیدین میں اپنے بال بچوں کو بھی، کسی کو بھی نہیں چھوڑتے تھے، سب کو لے کر عیدگاہ جایا کرتے تھے. آپ نے حکم بھی دیا اور عمل بھی کیا. اب کسی طرح کا کوئی اشکال باقی رہ جاتا کہ خواتین کو بھی عیدگاہ جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. روایت متفق علیہ، مسلمانوں کے اندر کچھ ہمارے بھائیوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ بات ابتدائے اسلام میں تھی. کب تھی؟ ابتدائے اسلام میں، یعنی شروع شروع اسلام میں مسلمانوں کی تعداد جب کم تھی تو ایسے مواقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اپنی تعداد زیادہ سے زیادہ ظاہر کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ چھوٹے بچے بھی نکلیں، یعنی قریب البلوغ بچیاں بھی نکلیں، بالغ بچیاں بھی نکلیں، خواتین بھی نکلیں، جو نماز پڑھنے کے لائق ہیں وہ بھی نکلیں، جو نماز پڑھنے کے لائق نہیں ہیں وہ بھی نکلیں، تاکہ جب میدان میں مسلمان اتنی کثیر تعداد میں اکٹھا ہوں گے تو کافر دیکھ کر گھبرائیں گے اور مسلمانوں کی طاقت کو تسلیم کریں گے. یہ کہا جاتا ہے اس حدیث کے جواب میں کہ یہ ابتدائے اسلام
ابھی اس حدیث پر عمل کرنے کی ضرورت باقی نہیں ہے کہ ابھی مسلمانوں کی تعداد خود بہت زیادہ ہو گئی، صرف مرد ہی اگر ایک زمین میں نکل جائیں تو ان کی تعداد کتنی ہے کہ کافر مرغوب ہو جائے گا. یہ بات اسی طرح کہی جاتی ہے اس حدیث کے جواب میں کہ خواتین کو ابھی نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میرے بھائی اور دوستو، اس حدیث کے اندر جو وضاحت ہے، جو صراحت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو ازواج مطہرات کی بات آتی ہے، اور غالباً اس طرح کی بعض روایتیں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ کی عمر بڑی چھوٹی عمر تھی، تو وہ بالکل 2 سال کے بچے رہیں گے تو یقیناً وہ بات تو نہیں ان کو یاد رہے گا. وہ بڑی عمر کی، اب بڑی عمر کا مطلب کم سے کم یہ سمجھا جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری سالوں کی بات دیکھ کر انہوں نے بیان کی ہے. تو فتح مکہ جب ہو گیا تو مسلمانوں کی اتنی تعداد ہو چکی تھی کہ آس پاس کے کافر اب مسلمانوں کی تعداد سے گھبرانا شروع ہو گئے. اب یہ ضرورت باقی نہیں رہی تھی کہ سارے لوگ نکل کر اپنی تعداد منواؤ، پھر بھی خواتین صحابہ کرام کی نکلتی تھی، عیدگاہ میں جاتی تھی، جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا اس پر عمل کرتی تھی. اس سے پتا کیا چلا کہ یہ بات کہنا، دراصل کسی حدیث میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، یہ اپنی طرف سے ایک اجتہادی یعنی دفاع ہے کہ ہم خواتین کو منع کرتے ہیں عیدگاہ نکلنے سے. اس حدیث میں خواتین کو نکالنے کا ذکر ہے تو پھر کیسے بات بنے گی؟ تو بات بنانے کے لیے یہ بات کہی جاتی ہے کہ نہیں، یہ شروع شروع کی بات ہے، جب مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی تو مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہو گئی تو اب اس کی ضرورت نہیں رہ گئی، اسی لیے خاتون کو باہر نہیں جانا چاہیے. سمجھ گئے؟ اگر یہ کسی حدیث میں اس کی طرف اشارہ دور کا یا قریب کا ہوتا تو ہم اس کو قبول کرتے ہیں، لیکن حدیثیں بہت ہی صریح ہیں، بہت ہی واضح ہیں کہ جس کے اندر ذکر ہے کہ خواتین کو بھی عیدگاہ جانا چاہیے. اس لیے اس طرح کی باتیں کہہ کے مسلمانوں کو ایک حدیث پر عمل کرنے سے روکنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے. دوسری حدیث ہے، وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. متفق عليه. عبد الله بن عمر رضي الله عنه سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما جميعا كانوا يصلون، یہ سب کے سب عید الفطر کی اور عید الاضحیٰ کی نماز پہلے پڑھتے تھے، خطبہ بعد میں دیا کرتے تھے، خطبہ بعد میں دیا کرتے تھے. یہاں اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا گیا، ساتھ میں ابو بکر کا ذکر کیا گیا، اور اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کا ذکر کیا گیا. ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے، صحابی ایک مسئلہ بیان کر رہے ہیں گویا بھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا کہ آپ پہلے نماز پڑھتے بعد میں خطبہ دیتے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ختم ہو گئی، ابو بکر کا دور خلافت آیا، ابو بکر رضی اللہ عنہ کا عمل کیا تھا کہ آپ بھی نماز پہلے پڑھتے تھے خطبہ بعد میں دیتے تھے. 2 سال 3 مہینہ تک آپ کی دور خلافت کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا خلیفہ ثانی کا، انہوں نے بھی اسی کو قائم رکھا، یہاں تک کہ بہت بعد میں ایک خلیفہ آتے ہیں اور پہلے
خطبہ دیتے ہیں، بعد میں نماز پڑھتے ہیں۔ مشہور صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ صاف طور پر کھڑے ہو کر اسی وقت کہتے ہیں خالفت السنہ، اے امیر، اے خلیفہ، یہ کام کر کے تم سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہو۔ تو سنت کیا ہے؟ پہلے نماز، بعد میں خطبہ، یہی سنت ہے، اور یہی تا قیامت یہ سنت باقی رہے گی اور اسی کو قائم کیا جانا چاہیے۔ اگر کوئی اس کے خلاف کام کرتا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی صاف خلاف ورزی کرتا ہے۔ الحمدللہ آج کے زمانے میں اسی پر عمل ہوتا ہے۔ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو اور شخصیتوں کا، صحابہ کرام میں سے ابو بکر اور عمر کا ذکر کیا گیا، یہ دونوں کا کیوں ذکر کیا گیا یہاں پر؟ شریعت کس کے حکم سے یا کس کے عمل سے ثابت ہوتی ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے، سمجھ رہے؟ تو پھر ابو بکر اور عمر کے ذکر کیے جانے کا کیا مطلب ہے یہاں پر؟ یاد رکھیں میرے بھائی اور دوستو، صحابی کے یہاں ان دونوں شخصیتوں کو ذکر کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اس شرعی حکم کو ثابت کرنے کے اندر حضرت ابو بکر یا عمر کا کوئی دخل ہے، نہیں۔ یہ حکم ثابت ہوا کس کے عمل سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے۔ لیکن کہتے ہیں باقی رہا ابو بکر کے زمانے میں، باقی رہا عمر کے زمانے میں، یعنی اس کے اندر کسی تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کو نہ ابو بکر نے بدلا، نہ عمر نے بدلا، نہ ان کے بعد کے بہت سارے خلفاء نے بدلا۔ اگر کوئی بعد میں آ کر ان جلیل القدر صحابہ کرام خلفائے اربع کے بعد اگر کوئی یہ کام کرتا ہے تو اس کا مطلب وہ سنت کے خلاف ورزی کرتا ہے، اس لیے کہ اگر اس کو تبدیل ہونا تھا تو ابو بکر کو کرنا چاہیے، عمر کو کرنا چاہیے، کسی نے نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قائم کیا گیا یہ مسئلہ، یہ حکم اسی طرح بدستور باپ کے صحابہ کرام نے اس کو جاری رکھا اور یہ حکم باقی ہے اور تا قیامت۔ اس کے بعد جو روایت ہے ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى يوم العید رکعتین لم يصلي قبلهما ولا بعدهما، اخرجه السبعة۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن صرف دو رکعت نماز، صرف دو رکعتیں نماز ادا فرمائی، لم يصلي قبلها ولا بعدها، نہ اس سے پہلے کوئی نماز پڑھی اور نہ اس کے بعد کوئی نماز پڑھی۔ یعنی عیدین میں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے موقع پر دو رکعت جو روزانہ نماز عید الفطر یا عید الاضحیٰ کی ادا کی جاتی ہے، اس سے پہلے کوئی نفل نہیں پڑھی جائے گی اور نہ اس کے بعد کوئی نفل پڑھی جائے گی، اور نہ اس سے پہلے، جیسا کہ آگے کی حدیثوں میں آ رہا ہے مسئلہ، نہ اس سے پہلے اذان کہی جائے گی اور نہ اقامت کہی جائے گی۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عیدگاہ میں جاتے تھے تو سب سے پہلے جو عمل شروع کرتے تھے وہ آپ نماز کی ادائیگی شروع کرتے تھے۔ تو لم يصلي قبلهما ولا بعدهما، یعنی جس طرح اور نمازیں ہیں، پنج وقتہ نمازیں، اور جمعہ بھی انہی پنج وقتہ نمازوں میں شامل ہے کہ قبلی اور بعدی سنتیں پڑھتے ہیں ہم، تو اس طرح عیدین کے اندر کوئی سنت نہیں ہے۔ اب اگر کوئی بندہ عیدگاہ میں جا کر سنت پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو اس کو کہیں گے کہ اس نے سنت کی خلاف ورزی کی ہے۔ بعض علماء نے کہا
مشکل ہے, پڑھ سکتا ہے. کہاں ممانعت ہے, کہاں ممانعت ہے؟ تو میرے بھائیو دوستو یاد رکھیں, عبادات کے سلسلے میں, عبادات کے سلسلے میں ممانعت کا انتظار نہیں کیا جائے گا کسی کام سے رکنے کے لیے, بلکہ کسی حکم کا صادر نہ ہونا ہی اس کام کی ممانعت کے لیے کافی ہے. عبادات توقیفیہ ہیں. توقیفیہ کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہ عبادت کریں گے ہی اس وقت جب اس کا حکم ہم کو اللہ اس کے رسول کی طرف سے ملے گا. نہیں حکم ہے تو وہ عبادت نہیں کریں گے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام, سارے لوگ پوری زندگی عیدگاہ جا کر صرف دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں, اور ہم آج آ کر کہتے ہیں کہ ہم کو منع تو نہیں کیا گیا ہے اس لیے ہم پڑھیں تو کیا مشکل ہے؟ مشکل ہے. اس طرح سے ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں, صحابہ کرام سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ہمیں نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنا ہے اور نہ صحابہ کرام سے آگے بڑھنا ہے. اس کی واضح مثال تاکہ سب کے سمجھ میں آ جائے, تاکہ سب کے سمجھ میں آ جائے, یعنی کوئی بھی ایسی مثال, جیسے ہم عام طور پر نمازوں کی مثال, نمازوں کی تعداد کی مثال لے سکتے ہیں کہ پانچ وقت کی نمازیں فرض آئی, ٹھیک ہے نا؟ کہیں پر ذکر ہے کہ چھ وقت کی نماز نہیں پڑھو؟ کہیں پر ہے؟ کیا آیا ہے, حکم کیا آیا؟ کہ پانچ وقت کی نمازیں اللہ نے فرض کی ہیں. اب یہ پانچ کی تعداد جب آ گئی کہ فرضیت پانچ کی ہے, تو چھ کی تعداد اور چار کی تعداد اور جو بھی تعداد اس سے اوپر نیچے ہے وہ اپنے آپ آٹومیٹک کٹ گئی. ظہر کی تعداد رکعت کتنی ہے؟ چار ہے. کسی کو اختلاف ہے اس میں؟ نہیں, ٹھیک ہے. لیکن کوئی بندہ ہے کہ جو کوئی ایسی حدیث لا کر پیش کرے کہ جس میں کہا گیا ہو لا تصلوا صلاۃ الظہر خمس رکعات, کہ ظہر کی نماز پانچ رکعت نہ پڑھو, کہیں ایسی کوئی حدیث ہے؟ ممانعت نہیں ہے نا. تو کوئی آدمی کہے بھائی نماز ہی ہم ایک رکعت زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تاکہ اللہ کی طرف سے ہم کو ثواب زیادہ ملے, کوئی بھی مسلمان اس چیز کو قبول کرنے والا ہے نہیں. کیوں؟ کوئی بھی دلیل تو پیش کرنے والا کہہ سکتا ہے بھائی اگر آپ لوگوں کو اعتراض ہے تو منع کرنے والی کوئی حدیث ہم کو دکھاؤ, پھر ہم نہیں پڑھیں گے. کوئی لا کر دکھا سکتا؟ نہیں دکھا سکتا. کیا کہیں گے سب لوگ مل کر؟ کیا کہیں گے؟ یہی نہ کہیں گے کہ بھائی ظہر کی نماز ہم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے چار رکعت ملی ہے, آپ نے چار پڑھی, صحابہ کرام نے چار پڑھی, چار پڑھنے کا حکم دیا گیا, اس لیے چار ہی پڑھنا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو اسی لیے عیدین کا مسئلہ ہے نہ اس سے پہلے. اللہ کے رسول اگر یہ کام خیر کا ہوتا تو کوئی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو روکنے والی تھی کہ آپ جاتے پہلے تو جس طرح مسجد میں تحیت المسجد پڑھتے ہیں وہاں پر جا کر کے آپ عیدگاہ میں پہلے دو رکعت نماز پڑھتے پھر آپ نماز پڑھاتے, کیا مشکل تھی؟ کوئی مشکل تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی اس کا مطلب نہیں پڑھنا چاہیے, سمجھ گئے؟ اور یہی فرق ہے سنت اور بدعت کے اندر, کہ بدعتی آدمی کیا کرتا ہے اس بدعت کو ایجاد کر لیتا, ایک چیز کو عبادت سمجھ کر انجام دینا شروع کر دیتا, جب منع کرنے والا اس کو منع کرتا بھائی دیکھو شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام نہیں کیا ہے, صحابہ کرام نے یہ کام نہیں کیا, تو فوراً وہ چھوڑتے کہتا ہے کدھر منع ہے دلیل دکھاؤ, کہتے کہ نہیں کہتے کدھر منع ہے دلیل دکھاؤ. اس کو اسی وقت جواب دینا ہے آج میں ظہر کی نماز پانچ رکعت پڑھوں گا. اب جب وہ اعتراض کرنے پہ آئے تو آپ اس سے وہی جوابی دلیل طلب کرو کدھر منع لکھا ہے, سمجھ گئے؟ تاکہ بات سمجھ میں آ جائے. یہاں ہم کٹھو جتی کی تعریف نہیں دے رہے آپ کو کہ کس طرح سے, لیکن بات سمجھنے اور سمجھانے کا مسئلہ ہے. بہت سارے لوگوں کے دماغ میں یہ بات سنت اور بدعت کا فرق نہیں بیٹھتی, سمجھ گئے؟ تو یہ فرق جو ہے سنت اور بدعت کے درمیان, یہ فرق دماغ میں بیٹھنا چاہیے اور اس کو واضح ہونا چاہیے.
تو یہاں صحابی اب اگر اس کی ضرورت نہیں تھی اور اس روایت کو اخرجہ السبعہ کتب ستہ اور امام احمد سب نے روایت کیا اسی طرح کیا ضرورت تھی بھائی اس روایت کو نقل کرنے کی؟ صحابی نے اس کو نقل کرنے کی ضرورت سمجھی نا تاکہ بعد کے لوگوں کو مسئلہ معلوم رہے کہ بھائی عید کی نماز دو ہی رکعت پڑھنا ہے، نہ پھر پہلے پڑھنا نہ پھر بعد میں پڑھنا، نہیں تو پھر اس حدیث کو بیان کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. بعض روایتوں میں عیدگاہ کے سلسلے میں یاد رکھیں، عیدگاہ کے سلسلے میں یہی ایک ہی مسئلہ ہے کہ اس سے پہلے نہ کوئی سنت ہے اور نہ اس کے بعد کوئی سنت ہے، لیکن بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب عید سے واپس گھر آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت سنت گھر پر ادا کرتے تھے. اس طرح کی حدیث آئی ہے اور علماء نے جمع کیا ہے اس حدیث ان حدیثوں کو اور اس سے مسئلہ اب یہاں منع ہے اور وہاں دو رکعت پڑھنے کا ثبوت مل رہا ہے، تو یہ ان دونوں کے درمیان یہ ہوا کہ عیدگاہ کے اندر تو قطعاً کوئی ایک رکعت نماز بھی دو رکعت کے علاوہ نہیں پڑھنا، لیکن اگر کوئی بندہ گھر آ کر دو رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کو عیدین کی سنت نہیں بنانا چاہیے، اس لیے کہ اس کی کوئی دلیل نہیں، اس لیے کہ اس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو عمومی طور پر یعنی اس سنت کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر آتے تو ویسے ہی آپ سنت خاص طور پر صبح کے یعنی اشراق کی نماز بھی آپ پڑھتے تھے، چاشت کی نماز بھی آپ پڑھتے تھے اور ویسے بھی بہت ساری نمازیں، تو اس کو عام سنت پر محمول کیا جائے، لیکن بہرحال چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدگاہ سے واپس آ کر نماز پڑھی ہے تو ہم تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا انکار کرنے کی تعلیم نہیں دیں گے، کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھے آ جائے، لیکن عیدگاہ کے اندر ایسی کوئی نماز نہیں پڑھنی ہے. وعن ابی سعید دوسری روایت ہے، وعن ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا فإذا رجع إلى منزله صلى ركعتين، رواه ابن ماجه بإسناد حسن. یہی روایت ہے جس کی بنیاد پر کہا گیا ہے اور بعض علماء نے دونوں کے درمیان اتفاق پیدا کرتے ہوئے کہا ہے کہ عیدگاہ میں قطعا نہیں پڑھنا، لیکن گھر آ کر اگر کوئی شخص پڑھنا چاہتا ہے تو ہم اس کو منع نہیں کریں گے، اس کے اس عمل کو بدعت نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا. وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العيد بلا أذان ولا إقامة. ابن عباس رضي الله عنهما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز بلا اذان ولا اقامہ، بغیر اذان کے اور بغیر اقامت کے ادا فرمائی. وہ روایت جس میں ہے کہ آپ وہاں پہنچ کر جو پہلا کام کرتے وہ کیا کرتے، دو رکعت نماز پڑھتے، اذان ہوتی تو راوی کو یہ حق ہوتا کہ بیان کرے کہ آپ پہلا کام جا کر نماز پڑھتے، نہیں یہ کہا جاتا نا کہ پہلا کام عیدگاہ میں جا کر اذان دینا ہے، پھر تھوڑا سا انتظار کرنا ہے، پھر اقامت کہنا ہے، پھر نماز پڑھنی، نہیں کوئی کام عید کے اندر نہ اذان ہے نہ اقامت ہے، اور کہتے ہیں نہ اس طرح کا کوئی اور ذریعہ اپنانا ہے، جیسے بہت ساری جگہوں پر یعنی کچھ لوگ ٹائم سے نہیں آتے، خاص طور پر یہ گاؤں وغیرہ میں چھوٹی بستیوں میں دیکھا گیا ہے، راستے میں قطار بنی ہوئی ہوتی ہے، نماز کا ٹائم ہو چکا ہوتا ہے، ارے بھائی جماعت کھڑی ہونے جا رہی ہے جلدی آئے، اس طرح کی آواز، اس یعنی علماء نے کہا اس کا تقاضا یہ ہے کہ نماز کے سلسلے میں کوئی ندا نہیں ہونی چاہیے، کسی طرح کی کوئی ندا نہیں ہونی چاہیے، ٹائم ہو گیا نماز کھڑی کی جائے. ہاں
تکبیرات جو عیدین کی تکبیرات ہے نا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر للہ الحمد یا اللہ اکبر کبیرہ، یہ تکبیرات برابر پڑھ سکتے ہیں مائک پر، یعنی بلند آواز سے بھی، خطبے کے درمیان بھی، نماز سے پہلے بھی، نماز کے بعد، سمجھے؟ کیونکہ یہ تکبیر کا دن ہی ہے، یہ دن کون سا دن ہے؟ تکبیر کا دن ہے، اللہ کی کبریائی، اللہ رب العالمین کی بڑائی، اللہ رب العالمین کی بزرگی بیان کرنے کا دن ہے، تو اس لیے اس پہ کوئی حرج نہیں ہے. اب کوئی مائک پر بیان کرتا ہے، دور تک اس کی آواز جاتی ہے اور اس آواز سے لوگ سمجھ لے، اگر سمجھ لے رہے ہیں یا ان کے سمجھ میں بات آ رہی ہے اور جلدی جلدی آنا شروع کر دیتے ہیں تو خیر ان کا وہ مسئلہ ہے، لیکن یہ کہہ کر کہ نماز کھڑی ہونے جا رہی ہے جلدی آ جائے، اس طرح کی کوئی ندا اللہ تعالی عالم نہیں ہونی چاہیے. آج کے درس میں میں اس بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں لیکن حدیث بہت زیادہ ہے، پھر بھی انشاءاللہ. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر والاضحى الى المصلى وأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس على صفوفهم فيعظهم ويأمرهم. متفق عليه. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر میں اور عید الاضحیٰ میں عیدگاہ کی طرف نکلتے تھے اور سب سے پہلی جو چیز شروع کرتے وہ نماز ہوتی، پھر کیا کرتے؟ ثم ينصرف، نماز سے فارغ ہو کر آپ چہرہ لوگوں کی طرف کرتے، آپ رخ پھیر لیتے، یعنی پہلے قبلہ کی طرف آپ کا رخ ہوتا اور جب نماز سے فارغ ہو جاتے تو آپ کا رخ لوگوں کی طرف ہو جاتا. مقابل الناس والناس علی صفوفہم، لیکن لوگوں کی کیا کیفیت ہوتی؟ لوگ اپنی اپنی صفوں کے اندر اپنی جگہ بیٹھے رہتے، اٹھتے نہیں آج کی طرح. آج جیسے ہی نماز ختم ہوتی بہت سارے بھائی ہمارے بھولے بھالے، اللہ سب کو ہدایت دے، آدھی مسجد خالی ہو جاتی ہے تقریباً. پہلی بات مسجد میں عید پڑھنا یہ بھی خلاف سنت ہی ہے، لیکن اس کو مجبوری کا نام دیں یا کون سا نام دیں جو بھی نام دیں، بہرحال آج کل نمازیں ہو رہی ہیں مسجدوں کے اندر، لیکن نماز ہوتے ہی جو ملاحظ ہے، جو نوٹ کیا جاتا ہے کہ آدھی مسجد خالی ہو جاتی ہے، لوگ ضرورت نہیں سمجھتے، اور اسی مخالفت کی وجہ سے مروان ابن حکم نے جو شروع کیا تھا خطبہ پہلے نماز بعد میں، وہ مصلحت ہی خاص طور پر وہاں اس وقت کی بات یہ بتائی جاتی ہے کہ عوام اپنے عمراء کو بہت زیادہ پسند نہیں کرنے لگے تھے، تو ان کی بات سننا بھی نہیں چاہتے تھے تو اس لیے اٹھ کر چلے جاتے تھے. لیکن آج کیا، آج تو خطیب صاحب ہوتے ہیں جو ہمیشہ سال بھر خطبہ دیتے، وہی عام طور پر عید کی بھی نماز پڑھاتے، ہماری ان سے ان کی کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہوتی، لیکن ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی نہیں سننا چاہتے تھے. لیکن وہاں کہنے مطلب یہ ہے کہ لوگ نماز پڑھ کے فوراً بھاگنا چاہتے تو کیا کیا گیا، کہا ٹھیک ہے تم بھاگو ہم دیکھتے کیسے بھاگتے ہیں، ہم خطبہ پہلے دیں گے نماز بعد میں پڑھائیں گے، نماز کے لیے تو بیٹھو گے بیٹھو گے. سمجھے؟ تو ایک چیز مسلمانوں نے چھوڑا تو دوسری چیز امام نے چھوڑا. سمجھ گئے؟ خطبہ سننے کی سنت مسلمانوں نے ترک کیا تو خطبہ بعد میں دینے کی سنت امام وقت نے چھوڑ دیا. سمجھ گئے؟ ہو سکتا ہے دونوں اس گناہ میں شریک ہوں، لیکن جو بھی ہے کم از کم آج تو ہمیں بیٹھنا چاہیے، وہی آدھا گھنٹہ ہمارے لیے بھاری ہو جاتا ہے، بلکہ آدھا گھنٹہ بھی خطبے نہیں، یہاں
20 मिनट 15 मिनट मुश्किल से पहुँचे हैं, जो बहुत लंबा देता है वो 20-25 मिनट देता है, नहीं तो 12 मिनट 13 मिनट 15 मिनट का खुतबा होता है। यानी वो क्या चीज़ होती है जो उस वक्त नमाज से फारिग होते ही हमको मस्जिद से बाहर लेकर जाती है, तो अलग लिहा सुन्नत क्या है कि वन्नासु अला सुफूफिही, लोग अपनी, ये इन अल्फाज का एक मतलब है समझिए, वो ये कि कोई अपनी जगह से हरकत नहीं करता, जो जहां बैठा है अपने सब पर उसी तरह बैठा है। हरकत सिर्फ किसकी नकल की गई है यहां पर? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरकत नकल की गई है कि आपका रुख किबले की तरफ होता, किबले से आप रुख फेर लेते लोगों की तरफ हो जाता, और कोई हरकत मनकूर नहीं। फिर आप क्या करते, यइज़ुहुम, उनको वाज और नसीहत करते, उनको शरी अहकाम सुनाते, समझ गए? यही मकसद है खुतबा का, चाहे वो खुतबा जुमा हो या खुतबा ईद हो। रिवायत से जो यानी एक तरह से आदाब मजलिस, या ये कहिए कि खुतबे के आदाब, कि लोग खामोशी से अपने खतीब की बात सुने और खतीब भी अपना चेहरा सामईन की तरफ रखे, समझ गए? ये नहीं होना चाहिए कि छुप कर किसी जगह या ऐसी जगह बैठ कर या इधर उधर बेइतनाई जिस अंदाज के अंदर पाई जाए वो अंदाज नहीं अपनाना चाहिए। दूसरे नंबर पर अमर इब्न शुएब की रिवायत है, وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال نبي الله صلى الله عليه وسلم التكبير في الفطر سبع في الأولى وخمس في الأخرى والقراءة بعدهما كلتيهما। अब यहाँ नमाज की कैफियत बताई जा रही है कि इन दोनों रकातों में तकबीर ज़वाइद हैं, पहले में 7 तकबीर, तकबीर तहरीमा और 6 मजीद जायद, और दूसरी में 5 तकबीरें जायद जो सजदे से अल्लाह अकबर के लिए उठते हैं उसको छोड़ दो, समझ गए? ये तकबीरें हैं, ये तकबीरें पहले कही जाएंगी, तिरत इसके बाद शुरू की जाए। रही बात दुआए सना की, दुआए सना की, तो उसको बंदा चाहे तो तकबीर तहरीमा और तकबीर जवाइद के बीच में पढ़े और चाहे तो मुअख्खर करे इसके सिलसिले में, लेकिन तिरत यकीनन पहले तकबीरात जवाइद पढ़ना है और उसके बाद फिर सूरह फातिहा, फिर उसके अलावा जो मसनून सूरतें हैं सब इसमें रबिकल आला है और इसी तरह से हल अदा का हदीस और राशिया है, इस तरह या कोई भी और सूरत पढ़ सकते हैं। وعن ابي واقد الليثي رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في الاضحى والفطر يقرا في الاضحى والفطر بقاف واقتربت، اخرجه مسلم. ابو واقد الليثي رضي الله عنه سي روايته فرماته ان الله كان النبي صلى الله عليه وسلم صلاه عيد الاضحى او عيد الفطر دونوں نمازوں میں قاف والقران المجید سورہ قاف پڑھتے تھے اور اقتربت الساعه یہ پڑھتے تھے, इसको इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है, गोया कि ये क़िरत ईदैन के अंदर मसनून क़िरत मानी जाएगी। और आमतौर पर इस तरह की जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाज़ नमाजों के अंदर बाज़ सूरतों की तिलावत का इहतमाम करने का जिक्र है, हकीकी और बारीकी हिकमत तो अल्लाह को मालूम है, लेकिन उलमा ने आम तौर पर
ان صورتوں کے اندر ان کے معنی کی جامعیت کسی کے اندر عقیدے کی بات زیادہ کی گئی ہے, کسی کے اندر اس طرح سے یعنی مسلمانوں کے لیے اس کے اندر وعظ اور نصیحت زیادہ ہے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقعوں پر ان صورتوں کا ہی تلاوت کرتے تھے تاکہ یہ صورتیں سارے لوگ سن لیں اور سب تک یہ صورت پہنچ جائے, سب تک یہ وعظ نصیحت کی باتیں پہنچ جائیں. وعن جابر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق. أخرجه البخاري ولأبي داود عن ابن عمر نحوه. عيد كده النبي صلى الله عليه وسلم جب عيد گاہ جاتے تھے اور جب عيد گاہ سے واپس آتے تھے تو سنت کیا تھی آپ کے اس آنے جانے کے اندر کہ ایک راستے سے جاتے تھے اور دوسرے راستے سے واپس آتے تھے. راستہ تبدیل کرنا عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے لیے, عیدگاہ جانے اور آنے کے لیے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, ہمیں بھی اس پر عمل کرنا چاہیے. آج کل اگر آپ گاڑی سے جا رہے ہیں, مثال کے طور پر یہ مسجد ہے, آئے ہیں ادھر سے تو ایک چکر مار کر ادھر سے چلے جائیں, سنت آپ کو خود مل جائے گی ان شاء اللہ. پیدل جا رہے ہیں تو بھی اس گلی کے بجائے اس گلی سے آپ چلے جائیں گے. اور واللہ اعلم اس کے اندر جو علماء نے حکمت بیان کی ہے کہ یہ تکبیر بیان کرنے کا دن ہے, اللہ کی تکبیر, اور یہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہماری زبان سے جو اللہ کے اذکار نکلتے ہیں, سبحان اللہ و الحمد للہ و لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سے لے کر اللہ اکبر تک کچھ بھی, تو جو شجر و حجر جو سنتے ہیں انشاءاللہ قیامت کے دن سب ہمارے حق میں گواہی دیں گے. تو آپ ایک گلی سے اللہ اکبر پڑھتے آئے, دوسری گلی سے اللہ اکبر پڑھتے جا رہے ہیں, تو آپ کے گواہوں کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے یقینا. لیکن آج ہم تکبیر ہی نہیں پڑھتے ہیں تو پھر گواہ کہاں سے ملیں گے؟ تکبیر پڑھنا چاہیے, تکبیر پڑھتے ہوئے سب سے بڑی سنت وہ تکبیر پڑھنا, پھر راستہ تبدیل کریں گے. تھوڑا سفر کریں گے ان شاء اللہ. وعن أنس رضي الله عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. أخرجه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. یہ ہمارے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی عظمت بیان کی جا رہی ہے اور اس کے اندر جو بھلائی اللہ رب العالمین نے رکھی ہے اس بھلائی کا ذکر ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے ہجرت کر کے, اور ولہم, لہم سے مراد ہے اہل المدینہ, مدینہ والوں کے لیے, یومان یلعبون فیہا, دو دن انہوں نے متعین کر رکھا تھا وہ بحیثیت تہوار, بحیثیت یعنی خوشی کے دن کے, اس دن کے اندر کھیل کود اور اس طرح کی کچھ چیزیں انجام دیتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اہل مدینہ سے؟ کہا اے اہل مدینہ, تمہارے یہ جو دو کھیل کود کے دن ہیں, ان دو دنوں کے بدلے اللہ رب العالمین نے ان سے بہت بہتر دن تم کو عطا کیا ہے. دو دنوں کے بدلے دو بہتر دن عطا کیا ہے, اور وہ بہتر دن کون سے ہیں؟ عید الفطر ہیں اور عید الاضحیٰ, یوم الاضحیٰ اور یوم الفطر. تو مسلمانوں کے لیے عید کے کتنے دن ہیں؟ دو دن, دو دن. ان دو دنوں کے اندر, ان دو دنوں کے اندر جائز تفریح بندہ کر سکتا ہے, معیوب نہیں, کھیل کود اس طرح سے. لیکن یاد رہے کھانا پینا, لیکن یاد رہے کہ آپ کے تمام پروگراموں میں, چاہے وہ کھیل کود کے ہی پروگرام ہوں, لیکن ساتھ میں اللہ کا ذکر سب کے ساتھ قائم رہنا چاہیے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عید کے دنوں کے لیے فرمایا ایام اکل و شرب و ذکر للہ تعالی. یہ عید کے دن کھانے کے دن ہیں, پینے کے دن ہیں, کھلانے اور پلانے کے بھی دن ہیں, اور اللہ کا ذکر کرنے کے دن ہیں.
तो एक दिन की बात है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास छोटी छोटी बच्चियां कुछ गीत जैसे गा रही थी। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु आए तो सबको डांटना शुरू किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को मना किया, कहा हर कौम के लिए उनके ईद और त्यौहार और खुशी मनाने का दिन होता है, आज हमारी ईद का दिन है, आज इनको इस तरह के गीत गाने से और इस तरह की खुशियों का इजहार करने से मना मत करो। तो मतलब क्या है, आप इस तरह से थोड़े बहुत अगर तसल्ली के लिए यानी जायज़ अशआर पढ़ने का, जायज़ नज़्में पढ़ने का, हमदोनात पढ़ने का, गीत पढ़ने का, शर्त यह है कि इसके अंदर शराई कोई हुरमत की चीज़ ना हो। जैसे वो गज़लें जिनके अंदर ख़वातीन की नाजायज़ और नाज़ेबा तारीफ़ की जाती है, जिनको यानी हमारे उर्दू ज़बान में भी जिनको गज़ल कहते हैं और गज़ल का माना ही यही होता है, तो ये चीज़ नहीं। लेकिन मुबाह नज़में जायज़ शेर व शायरी कर सकते हैं और इस तरह खेल कूद कुछ भी करना चाहें तो कर सकते हैं। ये खुशी का दिन है और इसके अंदर इस तरह की बातों की इजाज़त पाई जाती है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी है। وعن علي رضي الله عنه قال من السنة أن يخرج إلى العيد ماشيا رواه الترمذي وحسن। सुन्नत से ये बात है। देखिए यहाँ पर एक इस्तिलाह और है, एक इस्तिलाह अली रजी अल्लाह से रिवायत है, ठीक है, अली रजी अल्लाह से, अली रजी अल्लाह फरमाते हैं मिन सुन्नति, सुन्नत से ये बात है कि यखरुज इलल ईद माशिया, कि ईदगाह की तरफ पैदल चल के जाया जाए, ये सुन्नत है, ठीक है। अब जब एक सहाबी ये अल्फाज इस्तेमाल करता है कि सुन्नत से ऐसा है, तो इसका मतलब ये है कि सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह कैसे जाते थे, पैदल जाया करते थे, ये सुन्नत है, समझिए। लेकिन अगर मसाफत दूर है, कोई सवारी करके जाता है, इंशाल्लाह मुबाह होगा। आखिरी रिवायत وعن ابي هريره رضي الله عنه انهم اصابهم مطر في يوم عيد فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاه العيد في المسجد رواه ابو داود باسناد لين। हदीस के अंदर जा पाया जाता है लेकिन इसका माना सही है। इसका माना सही होने का मतलब कि असल सुन्नत ईद की के सिलसिले में क्या है, इसके मुताबिक कि मैदान में निकलकर नमाज पढ़ना, ईदगाह में निकलकर नमाज पढ़ना, चाहे शहर छोटा हो या बड़ा हो, एक से ज्यादा ईदगाह बनाना पड़े मुश्किल नहीं, लेकिन क्या होना चाहिए, ईदगाह होना चाहिए, ओपन होना चाहिए, मैदान होना चाहिए, यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल सुन्नत है। लेकिन अगर कभी बारिश वगैरह जैसी सूरत हाल का सामना हो जाए तो कोई आयब की बात नहीं है कि उस दिन आप मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ें ताकि लोग भीगने से बच जाए, समझ गए। तो ये यानी इसका माना यकीन इसके सिलसिले में इंशाल्लाह कोई इख्तलाफ नहीं है। अलबत्ता बेला ज़रूरत मस्जिदों के अंदर नमाज पढ़ने का अमूमी अहतमाम करना गोया कि इस सुन्नत को तर्क करने के बराबर है, इस सुन्नत को तर्क करने के बराबर है। दुनिया के किसी हिस्से की बात हो, आखिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी छोड़कर ही तो जाया करते थे नमाज पढ़ने, हैं? तो मस्जिद के एहतराम को पेश नजर रखते हुए ये कहा जाए कि नहीं यहाँ अफजल है, नहीं अफजल कहाँ है नमाज पढ़ना ईद की, मैदान के अंदर ईदगाह के, लेकिन जायज है कि मस्जिद में पढ़ सकते हैं, इसलिए अगर तो पढ़ते हैं तो उस पर ज़्यादा एतराज नहीं करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि परवरदिगार हमें अपने दीन का इल्म सीखने और सिखाने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वअला आलिही वसहबी।
اجمعین. کہتا ہے اور صدقہ بھی کرتا ہے تو اس آدمی کے مال و دولت میں کوئی نقصان نہیں ہوگا. اگر پھر بھی کوئی نقصان ہوتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مال حرام ہے. کیا یہ بات صحیح ہے؟ وضاحت کیجیے. نہیں سوال سمجھے آپ لوگ؟ سوال ہم سے یہ کیا گیا ہے کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ بات صحیح نہیں ہے. اللہ کی حکمت اللہ دیتا بھی ہے اللہ لیتا بھی ہے. دینے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ جس بندے کو دے رہا ہے اس سے راضی ہی ہے, اور لینے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ جس سے لے رہا ہے اس سے ناراض ہے. سمجھ گئے؟ نہیں تو پھر پوری دنیا کے سارے کافر بھوکوں مرتے ہیں. اس لیے کہ یقین ہے ان کا کفر اللہ کو پسند نہیں ہے. سمجھ گئے؟ لیکن دنیا میں دینا لینا وہ اللہ کی ایک مستقل حکمت پر مبنی ہے. سمجھ گئے؟ کس کو کب دیتا ہے, کتنا دیتا ہے, کیوں دیتا ہے, اللہ کو دیتا ہے. اور اگر ہم کوئی مالی نقصان پہنچے تو یہی سمجھنا چاہیے یا اللہ کا امتحان سمجھنا چاہیے؟ یقین اگر آپ اللہ کے دین پر قائم ہیں اور پھر بھی آپ کو کوئی دنیاوی مصیبت, اللہ دینی مصیبت سے ہم سب کو محفوظ کرتا ہے, دینی مصیبت اللہ کی ناراضگی کا مظہر ہو سکتا ہے, لیکن دنیاوی مصیبت انشاءاللہ اس سے اللہ کی رضامندی یا ناراضگی کا انشاءاللہ کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اگر آپ دین پر قائم جیسے ہونا چاہیے, فرض وقت نمازی, زکات کی ادائیگی, ساری چیزیں جو ایک مسلمان کو کرنا چاہیے, پھر بھی اگر آپ کسی دنیاوی مصیبت کے اندر گرفتار ہوتے ہیں تو اس کو اللہ کی طرف سے آزمائش سمجھ کر برداشت کر جائیں, صبر کریں جیسا کہ صبر کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین ایک نہ ایک دن آپ کو اس سے ضرور چھٹکارا دے گا. اگر صبر کریں گے تو انشاءاللہ آپ اس آزمائش کے اندر یعنی کامیاب مانے جائیں گے, اور اگر جزا فضا کریں گے تو ناکام مانے جائیں گے. سوال, ہمارے ملکوں میں عید کی نماز میں عورتوں کا رواج نہیں ہے, اس حالت میں کیا عورتیں جو عید کی نماز پڑھتی ہیں تو کیا گناہ بھی ہوگا؟ وضاحت کیجیے. دراصل نماز نہیں پڑھتی ہیں تو کیا گناہ بھی ہوگا؟ یقیناً اگر کوئی خاص عذر نہیں ہے اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو سنت, یعنی یہاں یاد رہے کہ واللہ تعالی اعلم اس نماز کو ہی فرض عین نہیں کہا گیا. سمجھئے, سمجھے مسئلہ, نماز عیدین کو فرض عین نہیں کہا گیا یا واجب نہیں کہا گیا کہ اگر کسی سے چھوٹ گئی وہ نماز تو وہ گنہگار ہوگا. لوگوں نے نماز پڑھ لی, خلاص اس بستی میں عید کی نماز ہوئی. اب چھوڑنے والا کیوں چھوڑتا ہے؟ لاپرواہی میں چھوڑتا ہے تو یقیناً لاپرواہی کا تو ہو سکتا ہے اس کو حساب دینا پڑے. لیکن اگر کوئی یعنی معقول عذر ہے تو انشاءاللہ اس کے لیے کوئی حرج نہیں. رہی بات خواتین کی, تو جب یہ چیز بذات خود یعنی فرض عین یا واجب نہیں ہے تو اگر کوئی خاتون نہیں جاتی ہے تو واللہ عالم خاتون کو اس نماز کے ترک کرنے کا گناہ میں نہیں سمجھ سکتا ہوں. البتہ سنت چھوڑنا نہیں چاہیے یہ سنت, اور اتنی تاکید کے ساتھ یہ سنت آئی ہے کہ اس کو ترک نہیں کرنا چاہیے. اور جہاں پر کم از کم ہم یہ بات تو سمجھ سکتے ہیں کہ جس خیر کو پانے کے لیے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کو نکلنے کا حکم دیا, ہم اس خیر سے یا ہماری خواتین اس خیر سے محروم رہ جائیں گی. اور دنیا کے اندر خیر سے محروم رہنا بھی ایک بدنصیبی کی بات ہے. واللہ تعالیٰ اعلم بالصواب. بعض علماء نے کہا کہ اگر آپ یعنی پہلے سے مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مثال کے طور پر فجر کی نماز کے لیے آیا اور بیٹھ گئے, ٹھیک ہے, تو خلاص آپ تحیت المسجد پڑھ چکے ہیں, آپ کو پھر اس کے لیے کوئی سنت پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بعض علماء نے کہا حتیٰ کہ اگر صرف آپ عید کی نماز پڑھنے آ رہے ہیں اور آپ کی یہ مسجد عیدگاہ کے بطور استعمال کی جا رہی ہے تو اس وقت تحیت المسجد بھی نہیں پڑھنا چاہیے. لیکن واللہ تعالیٰ
ये बात सही नहीं। अगर नमाज मस्जिद में हो रही है तो आपको तहियतुल मस्जिद पढ़ना चाहिए, इसलिए नहीं कि आप ईद पढ़ने आए हैं, इसलिए कि आप मस्जिद में दाखिल हुए हैं, इसलिए कि आप मस्जिद में दाखिल हुए हैं। और जिस बंदे के यानी जो भी बंदा मस्जिद में दाखिल हो उसके लिए हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हुक्म है कि वो दो रकअत पढ़कर ही बैठे। याद रहे यहाँ पर कि अगर आपको बैठने की जरूरत पड़ रही है तो आए जमात खड़ी है तो खलास मसला खत्म हो गया, या आते ही जमात खड़ी हो गई तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन आए हैं बैठना है तो आप कहते मुझे पढ़ते बैठे। अगर आप औरत के घर में ही नमाज पढ़े तो ईद की नमाज अल्लाह आलम घर में नहीं होगी, घर में नहीं होगी जी किसी के लिए, किसी के लिए जुमा की नमाज मस्जिद में आकर खुतबा सुनना और फिर नमाज पढ़ना। कहते हैं खुतबे जुमा की नमाज के लिए खुतबा शर्त, लेकिन ईदेन के लिए खुतबा शर्त नहीं है, इसलिए वहाँ खुतबा बाद में है और जुमा में खुतबा पहले है। समझिए ये फर्क है ईदेन और जुमा के अंदर, लेकिन घर में ना ईद की नमाज है और ना जुमा की नमाज। शेख साहब कोई ताखिर हो जाए यानी फजर छूट जाए और वो डायरेक्ट ईदगाह पहुंच जाए और फजर का वक्त बाकी है, तो फजर का वक्त बाकी है, बाकी है तो क्या वो ईदगाह में फजर पढ़ेगा? पढ़ सकता है, ईदगाह में फजर पढ़ सकता है, इसलिए भी जो अर्दो मस्जिद मुतहरा, हमारे लिए पूरी ज़मीन मस्जिद है, समझ गए कि नहीं? अगर फजर वक्त बाकी है अगर तो पढ़ेंगे।